بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. پاکستان اب کسی سے تیل کے لیے ہاتھ نہیں پھیلائے گا. پاکستان میں تیل اور گیس کے بڑے بڑے ذخائر دریافت کر لیے گئے ہیں. ضلع کوہاٹ میں واقع مردان خیل ٹو ویل سے 1200 MMCFD گیس اور 1400 بیرل یومیہ تیل حاصل ہوگا. تفصیلات کے مطابق تیل اور گیس کے ذخائر دریافت کرنے والی کمپنی مول پاکستان نے ضلع کوہاٹ میں واقع مردان خیل ٹو ویل پر کام کامیابی کے ساتھ مکمل کر لیا ہے. ضلع کوہاٹ میں واقع مردان خیل ٹو ویل پر کام مکمل کر لینے کے بعد 1200 MMCFD گیس اور 1400 بیرل یومیہ تیل حاصل ہوگا. مول پاکستان کے ذرائع کے مطابق کمپنی پاکستان میں اپنے کاروبار کو وسعت دینا چاہتی ہے اور اس سلسلے میں سرمایہ کاری میں بھی اضافہ کیا جائے گا. مردان خیل ٹو ویل پاکستان میں توانائی کی صورتحال کو بہتر بنانے میں اہم کردار ادا کرے گا. دوسری جانب پاکستان اور ایران کی سرحد پر بھی تیل اور گیس کے وسیع ذخائر دریافت کر لینے کا دعویٰ کیا گیا ہے. امریکن کمپنی کا دعویٰ ہے کہ پاک ایران سرحد پر دریافت ہونے والے تیل اور گیس کے ذخائر کویت کے تیل اور گیس کے کل ذخائر سے کہیں زیادہ ہیں. امریکن کمپنی کا دعویٰ ہے کہ پاک ایران سرحد پر دریافت ہونے والے تیل اور گیس کے ذخائر سے پاکستان اس شعبے میں خود کفیل ہو جائے گا. پاک ایران سرحد پر تیل اور گیس کے ذخائر دریافت ہونے کا دعویٰ جولائی کے ماہ میں کیا گیا تھا، تاہم اس کے بعد سے اس حوالے سے مزید تفصیلات سامنے نہیں آ سکیں. یہ ابھی تک واضح نہیں کہ پاک ایران سرحد پر تیل اور گیس کے ذخائر تلاش کرنے والی امریکن کمپنی تیل اور گیس کے ذخائر نکالنے کا عمل کب شروع کرے گی. تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر واقعی امریکن کمپنی کا دعویٰ درست ہے تو یہ پاکستان کی قسمت بدل دے گا.